أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق، والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق، المؤمن الحق بالحق بالقادر، وأهل بيت الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را، كتاب أنزل الله إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور إذن ربهم إلى صراط عزيز الحميد. صلى سورہ ابراہیم کی تفسیر مقصود ہے، اور یہ اسی سلسلے درس کی تیسری تقریر ہے جس کو آپ سماعت فرمائیں گے. گزشتہ دو تقریروں کے لیے تو آپ کو علم ہے کہ یہ تمہید کے لیے وقف ہو کر رہ گئی. تیسری تقریر کی حد تک میری کوشش یہ ہوگی کہ آج باقی ماندہ مسائل کو جن کا تعلق حضرت ابراہیم خلیل سے ہے اس مختصر سے وقت میں ختم کیا جائے اگر ممکن ہو سکے، تاکہ ہم کل سورہ کا آغاز کر سکیں. اب تک جو کچھ بھی کہا گیا اس کا ماحصل یہ ہے کہ سیر عبودیت بشر کا ایک کامل ترین نمونہ ہے ابراہیم. سیر کمال انسانیت کی ایک مکمل مثال ہے ابراہیم، کہ جہاں وہ سارے مدارج کو طے کرتے ہوئے اس قابل قرار دیے جاتے ہیں کہ قیامت تک
باقی رہنے والا دین جو اسلام ہے وہ ان کے نام سے منسوب ہو جائے. ملت ابیکم ابراہیم ہوا سماکم المسلمین. یہ تمہارے باپ ابراہیم کی ملت ہے, اسی نے تم کو مسلمان کہہ کے پکارا ہے. تو اس قدر دوام ہے ذکر ابراہیم میں کہ اس پر بڑی توجہ خاطر کے ساتھ اور بڑے اعتناء باطن کے ساتھ غور و فکر کی ضرورت ہے. میں نے یہ عنوان اگرچہ اس سال آپ کے لیے پسند کیا مگر کچھ گھبرا بھی رہا تھا کہ شاید عام فہم نہ ہو سکے, شاید پوری طرح سمجھ میں نہ آ سکے, مگر گزشتہ دو تقریروں کے بعد میں اس نتیجے پر پہنچا کہ مجھ سے زیادہ آپ سرعت فہم کا مظاہرہ کر رہے ہیں اور بڑی تیزی کے ساتھ آپ الحمدللہ مسائل پر قابو پا رہے ہیں. اور عجیب اتفاق یہ ہے کہ میں جب یہ خطاب کرتا ہوں کہ آپ ہی سے یہ توقع ہے, آپ ہی سے یہ توقع ہے قرآن کو کہ آپ ابراہیم کو سمجھیں گے, آپ ہی سے یہ توقع ہے قرآن کو کہ آپ ابراہیم سے سمجھیں, ابراہیم کو سمجھیں, ورنہ ہم بہت سی محفلوں میں جاتے ہیں, بہت سی باتوں کو سنتے ہیں, بہت سی تقریریں ہمارے دل و دماغ میں محفوظ ہیں, ہم کو کبھی خیال نہیں پڑتا کہ کسی بولنے والے نے اسلام سے گفتگو ابراہیم سے شروع کی. اس کی کوئی وجہ ہوگی, اس کی کوئی وجہ ہوگی, اگر ان کو نہیں معلوم ہے ان کے بزرگوں کو معلوم ہے. کہیں نہ کہیں کوئی ایسی خلش ہے کہ ذکر ابراہیمی سے آج زمانے دل و دماغ ذکر و شعور معرہ نظر آتے ہیں, کوئی بات ہے. اور اگر ان کے باپ دادا کے لیے بھی یہ فکر نہیں ہے تو پھر یہ سلسلہ کہیں اور سے آ رہا ہے, کہیں اور سے آ رہا ہے, کسی نہ کسی منزل پر کسی نے روکا ہے کہ بس اب ابراہیم کو روکو, ختم کرو, اب اپنی ختم مرتبت کے مسائل اور ارشادات اور ان کے احکام کی طرف جاؤ. لیکن میں پھر وضاحت کروں کہ آپ سنانے معقدہ کو, سنانے معقدہ عقیقہ قطنا تقلیم اظافیر منہ تراشی غسل, یہ سنانے معقدہ اور نماز زکات حج ایسے احکام فرائض یہ اس وقت تک آپ سمجھ نہیں سکتے جب تک کہ سلسلہ تاریخ اسلام ابراہیم کا ملا. یعنی 3000 برس کی تاریخ ہے جو آپ کے سامنے ہے, وہ نماز کی تاریخ ہو, وہ زکات کی تاریخ ہو, حج کی تاریخ ہو, خانہ کعبہ کی تاریخ ہو, طواف کی تاریخ ہو, صفا و مروہ کے درمیان سعی کرنے کی تاریخ ہو, یہ سب تاریخ قدیم ہے. جہاں کہیں آپ سمجھنے کی کوشش کریں گے آپ کو آغاز سے سمجھنا پڑے گا, درمیان سے جہاں آپ کوشش کریں گے سمجھنے کی, درمیان سے آپ جہاں کوشش کریں گے سمجھنے کی, ایک آپ عجیب جملہ تاریخ اسلام میں جگہ جگہ پائیں گے. اور وہ جملہ یہ ہے, حقیقت
ایک عجیب بات, حد سے احکام آپ اٹھا کے اسلام میں دیکھیے, وہاں ہدایت دی جاتی ہے ہم کو. یہ دوستوں کا مشورہ تھا, یہ کسی صاحب نے یوں کہا تھا, کسی صاحب نے یہ کہا تھا اللہ کے رسول قربانی یوں دینی چاہیے. تو یہ باتیں کیسے ذہن میں آئیں؟ اسی لیے ذہن میں آئیں کہ آغاز سے بے خبری ہے. اگر آغاز سے خبر ہوتی تو پتا چلتا کہ دین حق میں کسی کی مجال نہیں ہے جو مشورہ دے سکتا. وشرع لکم من الدین, انبیاء اولو العزم پانچ ہیں, وشرع لکم من الدین ما وصا به نوحا والذی اوحینا الیہ. دین میں ہم نے شریعتیں قائم, پہلا باب نوح لے رہے, اور اسی طرح سے تیری طرف وحی کی. نوح کے فوراً بعد ختم مسلط کا تذکرہ ہے. وشرع لکم من الدین ما وصا به نوحا والذی اوحینا الیہ وما وصینا به ابراہیم و موسیٰ و عیسیٰ. یہ پانچ انبیاء اللہ, نوح اور تو, ابراہیم, موسیٰ اور عیسیٰ. آپ نے دیکھا ابھی جو سلسلے میں آخر تھے, ایک آیت ان کا نام درمیان میں لیا, ابراہیم جبھی پہلے لیا, اور کہا کہ یہ پانچ انبیاء اللہ. پانچ انبیاء اللہ کے معنی اس عزم کے ساتھ ہی انبیاء ہیں کہ یہ تارکان حیات جو مقصد و مقصدیت کے ساتھ ہے, اس کارخان حیات کے نظام کو بدرجہ عدم کامل کیا جائے. ان انبیاء کو بھجوانے کا مقصد یہ تھا. اس میں نوح, ابراہیم, موسیٰ, عیسیٰ اور آپ یہ صاحبان شریعت ہیں, یہ انبیاء اولو العزم ہیں. اس لیے تاریخ اسلام بادشاہوں کی تاریخ نہیں ہے, تاریخ اسلام نماز کی تاریخ ہے, روزے کی تاریخ ہے, حج کی تاریخ ہے, جہاد کی تاریخ ہے. مسئلہ کیسے شروع ہوا, کس نبی نے کہاں تک پہنچایا, دوسرے نبی نے کتنا اضافہ کیا, تیسرے نبی اولو العزم نے اور کتنے احکام پہنچا دیے, چوتھے نبی اولو العزم نے کس درجہ کمال پر پہنچایا, تاکہ ختم مکتبت کے پاس پہنچ کر آواز آئے الیوم اکمل کو. اس طرح سے اس سلسلے کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اگر اسلام نام ہے مقصد و مقصدیت الہی کا, تو تاریخ اسلام نام ہے مسائل کی تاریخ, اس کی رخصتوں کا, اس کے عزائم کا, اس کی اجازتوں کا, اس کے استثناء کا, اس کے مقدمات کا, اس کے آغاز کا, اس کے انجام کا, عہد بعہد کے فتووں کا, عہد بعہد کی تبدیلیوں کا. یعنی ہر مسئلہ کس منزل سے چلا, آج کس منزل پر قائم ہے, یہ ہے تاریخ اسلام کی. مگر نادانوں نے اسلام سے مراد شاہی کو لے کر تاریخ کو بادشاہوں کے قدموں پر ڈال دیا, اور اس طرح سے مسائل کی تاریخ باقی نہیں رہی. جب مسائل کی تاریخ باقی نہیں رہی تو دنیا یہی سمجھ گئی کہ عزا کو تو انہوں نے کہا تھا کہ عزا اس طرح سے دی جائے, اقامت کا مشورہ تو انہوں نے دیا تھا, نماز کو ختم کرنے کی گفتگو انہوں نے کی تھی, قیدیوں کو چھوڑ دینے کی باتیں ان سے حاصل کی تھی. یعنی ساری رسالت مشورے پہ آ کے رہ گئی. یہ غلطی کیوں ہوئی؟ غلط اس لیے ہوئی کہ ہم آغاز سے بے خبر, آغاز سے بے خبر. اور آغاز سے بے خبری اگر اس لیے ہے کہ آغاز سے بے خبر ہو جانے کے بعد, کیونکہ پرانی تاریخ ہے, اگر یہ نظر سے اوجھل ہو جائے تو ہماری اہمیت رہے گی تاریخ میں کہ ہم نے یہ مشورہ دیا. اگر یہ ہے تو اور بات ہے, مگر اس فکر میں بڑا احساس کمتری ہے, اس فکر میں بڑا احساس کمتری ہے کہ اگر ابراہیم ہمارے سامنے آ کے چمکے تو پھر ہمارے تارے ڈوب جائیں گے. اس میں احساس کمتری ہے, ورنہ کامل وہ انسان ہے کہ نام لے گا ابراہیم کا, ان کو بھی چمکائے گا, خود بھی چمکائے گا. ہماری گفت
گفتگو میں ہم آہستہ آہستہ حضرت ابراہیم کے متعلق اور وضاحت کرنا چاہتے ہیں. اچھا آئیے میرے ساتھ ذرا ایک سورے کو پڑھنے کی کوشش. یہ سورہ صافات, سورہ صافات سورہ یاسین کے بعد کا سورہ ہے. وَلَقَدْ نَادَانَا نُوحًا وَلَنِعْمَ الْمُجِيبُونَ وَلَقَدْ نَادَانَا نُوحًا وَلَنِعْمَ الْمُجِيبُونَ. نوح نے ہم کو آواز دی, ہم کتنے اچھے جواب دینے والے ہیں. وَنَجَّيْنَاهُ وَأَهْلَهُ مِنَ الْكَرْبِ الْعَظِيمِ. ہم نے نوح کو, نوح کے اہل کو کرب عظیم سے بچا لیا. ہم نے نوح کو, نوح کے اہل کو کرب عظیم سے بچا لیا. سلام علی نوح فی العالمین. نوح پر سلام ہو عالمین. انا کذالک نجزی المحسنین. احسان کرنے والوں کا ہم صلہ یہی دیتے ہیں. انہ من عبادنا المؤمنین. وہ ہمارا مومن بندہ تھا. ثم اغرقنا الاخرین. ہم نے نوح اور اس کے اہل کے علاوہ سب کو غرق کر, سب کو غرق کر. وان من شیعته لابراہیم. اب ابراہیم کے ساتھ کیسا لفظ قرآن میں آیا. اس سے خلیج کا آغاز ہے. اور اس وجہ سے ابراہیم کو پسند نہیں کیا گیا تو اس کا بھی امکان سمجھ میں آتا ہے, سمجھ میں. اس لیے کہ یہی ایک مقام ہے قرآن میں معجزے کا. بہت بہت سنیے, یہی ایک مقام ہے قرآن میں معجزے کا, اس معجزے کا جس معجزے کا اس لفظ سے تعلق ہے. ورنہ ہم کو دیکھ دیکھ کر یہ آیت پڑھی جاتی تھی. والذین فرقوا دینہم وکانوا شیعا. جنہوں نے دین میں تفریق پیدا کر دی وہ شیعہ تھے. ہم کو دیکھ کے جو آیت پڑھی جاتی تھی وہ یہ تھی کہ والذین فرقوا دینہم. جنہوں نے دین میں تفریق کی, اختلاف پیدا کیا, وہ گروہ گروہ ہو گئے, وہ شیعہ تھے. تو ہم چپ ہو گئے. یہ جان کر کہ قرآن اپنے بعض کی بعض مقام سے تفسیر کر دیتا ہے. اس لیے کہ اگر یہ لفظ برے معنی میں کوئی استعمال کرتا ہے, گروہ کے معنی میں استعمال ہوتا ہے تو ٹھیک ہے, گروہ دین میں تفریق کی, گروہ گروہ ہو گئے, بالکل صحیح. بغیر گروہ گروہ ہونے کے دین پھولتا پھلتا نہیں ہے. یہ برائی نہیں آئے گی جب تک کہ آپ تفریق نہ کریں, اختلاف نہ کریں. فکر انسانی مدارج کمال پہ نہیں جاتی ہے تو کوئی برے معنی نہیں ہے. لیکن اس کے علاوہ اگر کوئی معنی اس لفظ سے کیے جائیں تو اس معجزے نے روک دیا. من شیعته لابراہیم. اور ابراہیم اس کے گروہ سے تھا, اس کی پارٹی سے تھا. اگر اس لفظ کے معنی پارٹی کے ہے تو ابراہیم اس کی پارٹی میں سے. گروہ کے معنی ہے تو اس کے گروہ سے تھا. دوست کے معنی ہے تو اس کے دوستوں میں. فالوور کے معنی ہے تو اس کے فالوور میں. اور اگر ساتھ دینے والے کے معنی ہے, بڑے عجیب مانا ہے تاریخ میں, ساتھ دینے والے کے مانا ہے تو وہ ساتھ دینے والے کے مانا بھی ہیں کہ نوح کا ساتھ دینے والا ابراہیم. وَإِنَّ مِنْ شِيعَتِهِ لَإِبْرَاهِيمَ. اس کا, اس کے گروہ کا, اس کی پارٹی کا, اس کے جماعت کا آدمی تھا ابراہیم. ایک نبی اولو العزم کا تذکرہ ہوا, ابراہیم کا تذکرہ ہوا, اور ابراہیم کے ساتھ ہی یہ لفظ استعمال ہوا, یہ لفظ استعمال ہوا. اب جیسے ہی یہ لفظ استعمال ہوا, یقیناً مفسرین قرآن نے دیکھا ہوگا کہ جیسے ابراہیم پر زور دیا جائے گا,
وہاں اس لفظ کی حقیقت کھلے گی. دیکھیے اب بحث چل رہی ہے, میں اسلام کو لے جا رہا ہوں ابراہیم تک, اور قرآن کہتا ہے نہیں وَإِنَّ مِنْ شِيعَتِهِ لَإِبْرَاهِيمَ, اسلام جا رہا ہے نوح تک. اس کے دوستوں میں وَإِنَّ مِنْ شِيعَتِهِ لَإِبْرَاهِيمَ, اور پھر وَسَلَامٌ عَلَى إِبْرَاهِيمَ, ابراہیم کے بھی ہمارا سلام, جا رہا ہو کلمتاً باقیتاً کی عقبے, ہم نے ایک باقی رہنے والا کلمہ اس سے ملحق کر, یعنی اس کے بعد ایک کلمہ ہے جو ہمیشہ باقی رہے گا, جعلہا کلمتن باقیتن فی عقبہ, ایک کلمہ ہے جو ہمیشہ باقی رہے گا, یہ ابراہیم ہے. تو اس ابراہیم کے لیے کل کی تقریر میں میں نے عرض کیا کہ جہاں فکر صحیح راستے کو اسلام میں ڈھونڈے گی, وہاں جب کبھی ابراہیم کا تذکرہ ہوگا وہ اسی منزل پر ہوگا جہاں گفتگو علی سے ہوگی, یا پھر جہاں گفتگو حسین سے ہوگی وہاں ابراہیم یاد آئیں گے. کیوں؟ اس لیے کہ اگر مقام قیام بندگی ہے, دنائے آنے حق ہے, اور نماز کا قیام ہے, تو ظاہر ہے ان کا تذکرہ لازم ہے کہ انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ, اللہ ولی, رسول ولی, وہ صاحبان ایمان ولی جو نماز کو قائم کرتے ہیں. اور اگر نہیں, ابراہیم کی قربانی کا ذکر ہے, فدویت کا ذکر ہے, تو حسین یاد آئے, حسین یاد آئے. مگر ہوا کیا؟ ہوا یہ کہ چونکہ قرآن نے آواز دیتی وَإِنَّ مِنْ شِيعَتِهِ لَإِبْرَاهِيمَ, دل کے کسی گوشے میں یا تحت شعور میں یہ بات تھی کہ یہ قوم تقیہ کرتی ہے, اس لیے ابراہیم کی اب جو قصص الانبیاء نے تاریخ کی تو کہا ابراہیم تین مرتبہ جھوٹ بول رہے ہیں, تین مرتبہ ابراہیم جھوٹ بول رہے ہیں. پہلی مرتبہ وہ کہ نظر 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 تن فی النجوم قال انی سقیم, سارے کو دیکھ کے کہا میں بیمار ہوں, حالانکہ بیمار نہ تھے, پہلا جھوٹ. دوسرے جس وقت بتوں کو توڑا تو لوگوں نے کہا کس نے توڑا, تو کہا بل فعلہ کبیرہ, ان کے بڑے نے توڑا, یہ دوسرا جھوٹ. اور تیسرے جب اپنی بیوی سارا کو لے گئے تو بادشاہ وقت نے پوچھا کون ہے, تو کہا خالہ کی بیٹی ہے, تیسرا جھوٹ. تین, اچھا یہ عجیب عادت ہے, یہ عجیب عادت ہے کہ جو کچھ ہم لینا چاہتے ہیں وہ توریت سے لینا چاہتے ہیں. ہم تاریخ کو لینا چاہتے ہیں توریت, جب ہم کہتے ہیں اسلام کو لیجیے ابراہیم سے تو دنیا راضی نہیں ہوتی, مگر جب تاریخ کو لیتے ہیں تو توریت سے لیتے ہیں, عہد قدیم سے لیتے ہیں, اولڈ ٹیسٹامنٹ سے لیتے ہیں کہ ابراہیم جھوٹ بولتے ہیں. اور قرآن کیا کہتا ہے ابراہیم کے متعلق؟ قرآن کہتا ہے سورہ مریم وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيمَ إِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًّا. یہ قرآن, یہ سورہ مریم وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيمَ إِنَّهُ كَانَ صدیق النبی, یاد کرو ابراہیم کو, تذکرہ ہے اس کتاب میں کہ ابراہیم صدیق ہے اور نبی, صدیق ہے. ظاہر ہے کہ ان بہتان تراشنے والوں نے اس آیت کو بھی سورہ مریم کی پڑھا ہے, مگر ایسا معلوم ہوتا ہے کہ جھوٹ بولنے کے بعد بھی اگر یہ لقب کسی کو دیا جا سکتا ہے تو
بھی ہو سکتا ہے، ابراہیم کے لیے بھی ہو سکتا ہے. واذكر في الكتاب ابراهيم انه كان صديقا نبيا وصديقا وسجب بولنے والا ہے اور نبی ہے. تو مطلب یہ کہ یا تو ہم نے آیات کے ترجمے میں غلطی کی ہے، یا ہم نے توریت سے لیتے ہوئے مسائل کو سمجھنے میں غلطی کی ہے، یا ہم الفاظ کو چھوڑ کے آگے بڑھ گئے ہیں اور جو کچھ کہا گیا تھا اس کو نہیں سمجھ سکے. یہ ایک علیحدہ تشریح کا محتاج ہے جملہ کہ ابراہیم نے کیا کہا تھا اور توریت نے کیا لکھا. مگر میں صرف اس منزل پر ہوں کہ دنیا نے کہا کہ وہ تین مرتبہ جھوٹ بول رہے ہیں، قرآن نے کہا نہیں، انہ کا ہونا صدیق نبی، وہ صدیق ہے، وہ صدیق ہے اور نبی ہے. تو اب مقام صداقت ابراہیمی، مقام صداقت ابراہیمی بہت اہم مقام ہے. دیکھیے اگر آپ میرے اس جملے کا ساتھ دیں گے اور آپ کی فکر بلند ہوگی تو میں سمجھوں گا کہ آج کی حد تک مجھے میری تقریر کا محصل مل گیا. صداقت بغیر شجاعت ممکن نہیں. یعنی لفظ صدیق کہنا کسی نبی کے متعلق وحی ربانی کا یہ کہنا ہو کہ یہ صدیق ہے، اس کے معنی یہ کہ شجاع ہے جو کسی منزل پر بھی پیچھے نہیں ہٹتا. آواز ابراہیم یہ تو کہا گیا کہ بادشاہ وقت نجومیوں نے یہ کہہ دیا تھا کہ اس دور میں کوئی ایسا آدمی آنے والا ہے جو اور پیدا ہوگا کہ جو دکھ کو نقصان پہنچائے گا، صحیح حکومت کو نقصان پہنچائے گا، کہا مردوں کو عورتوں سے الگ کر دو تاکہ اسلام منقطع ہو جائے. ابراہیم کی والدہ ایک پہاڑ کی طرف چلی گئی اور وہاں وضع حمل ہوا، یہ بچہ وہیں پرورش پاتا رہا، کوئی 14 برس گزر گئے اور اب جو آئے تو ایک ایسے سن کے ساتھ کہ جہاں قرآن یہ کہتا ہے کہ ابراہیم جب ہمارے پاس آیا تو قلب سلیم کے ساتھ. یہ خاص لفظ قرآن، جب ہمارے پاس آیا تو قلب سلیم کے پاس آیا، خسات آیا، اور جب سیدھا پہنچا تو بت خانے. اچھا یہ کس کی پرستش کر رہے ہو، یہ کس کی پرستش کر رہے ہو؟ یہ پہلے دن کی آیتیں کس کی پرستش کر رہے ہیں؟ قال ابراہیم لأبیہ آزر اتتخذ اصناما آلہا، تم ان پتھروں کو خدا بناو گے؟ یہ جملہ اب غور سے سن. انی اراک وقومک فی ضلال مبین، تو تیری قوم یہ سب گمراہ ہے، یہ شجاعت ہے. میں تجھ کو تیری پوری قوم کیا چیلنج ہے؟ یہ فقر ابراہیم ہے محمد تو اسی طرح سے تنہا مکے میں چیلنج کر رہا. آہستہ آہستہ مسائل کو سمجھنے کی کوشش کیجیے. انی اراکا وہ قوم کا فی ضلال مبین، میں تجھ کو تیری قوم کو کھلی ہوئی گمراہی میں دیکھ رہا ہوں. تو تیری پوری قوم، یہاں مسلمانوں نے کہا وہ باپ تھا اور ابراہیم نے کہا تو تیری قوم. دیکھے تو اور تیری قوم، انی اراکا وہ قوم کا فی ضلال مبین. اب اس کے بعد سے میں نے مسلسل آیتیں پڑھی سورہ انعام، وَكَذَلِكَ نُورِي إِبْرَاهِيمَ مَلَكُوتَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ فَلَمَّا جَنَّ عَلَيْهِ اللَّيْلُ رَأَى كَوْكَبًا قَالَ هَذَا رَبِّي، فَلَمَّا رَأَى الْقَمَرَ بَازِغًا قَالَ هَذَا رَبِّي، فَلَمَّا رَأَى الشَّمْسَ بَازِغَةً قَالَ هَذَا رَبِّي. ہر ایک جب ڈوبتا چلا تو ایک مقام تک اللہ احب الآخرین، ایک منزل پر کہا لئن لم یهدنی ربی لأکونن من الضالین، اور تیسرے مقام پر کہا یا قوم انی بری امی دیکھیے میں کس چیز پر زور دینا چاہتا ہوں. یہ تو کہا گیا تھا کہ یہ
کا باپ تھا آدم، تو بیٹے نے باپ کی طرف پلٹ کے کہا تو چری قوم دونوں گمراہ، انی ارا کا قوم کا فی ضلال مبین، لفظ قوم پہ نظر کیجیے، لفظ قوم پہ نظر کیجیے، اور اس کے بعد اب آیتوں کا سلسلہ، یہی سورہ انعام آیتوں کا سلسلہ، وہ ہم نہ لہو اسحاق ابو یعقوب، ہم نے اس کو اسحاق اور یعقوب جیسے بیٹے عطا کیے، کلن ہدینا و نوحن ہدینا من قبل و من ذریته داؤد و سلیمان و ایوب و یوسف و موسی و هارون و کذلک نجی المحسنین و زکریا و یحیی و عیسی و الیاس کل من الصالحین و اسماعیل و الیسع و یونس و لوطا کلن فضلنا علی العالمین و من ارائه و ذریته و اخوانه و اجتبیناه مستقیم، اور اس کے بعد وہاں یہ کہتے آ رہے کہ تو تیری قوم سب گمراہ، اور یہاں اپنی قوم کے افراد کے نام لے رہے ہیں، پھر ایک مرتبہ دیکھیے، وہبنا له اسحاق و یعقوب و نوحا ہدینا من قبل، اس سے پہلے نوح، اس سے پہلے نوح، اس کے بعد اسحاق یعقوب، اور اس کے بعد داؤد سلیمان یوسف موسیٰ ہارون، اس کے بعد اسماعیل الیسع یونس نوح زکریہ یحییٰ عیسیٰ الیاس، اور پھر اس کے بعد ومن آبائے و ذریاتہم و اخوانہم، ان کے باپ دادا، ان کی اولاد، ان کے بھائی، مشتبہ نہ ہوں وہ ہدعی نہ ہوں میرا جواب مستقل، ہم نے ان کو مشتبہ کیا جنا سے مستقل اس طرح دلائے اولئک الذین آتیناہم الکتاب والحکم والنبوۃ، یہ وہ لوگ ہیں جن کو ہم نے کتاب دی، حکمت دی، نبوت عطا کی، وَإِن يَكْفُرْ بِهَا هَؤُلَاءِ، اور اے رسول اگر اب یہ لوگ کفر کریں فقط وکلنا بها قوما ليسوا بها كافرين، اگر یہ کافر ہو جائے تو ہم کو فکر لگے ہمارے پاس ایک قوم موجود ہے جو کفر نہیں کرتی، دوسری قوم مرا آخری آیت یہ وہیں جب پور بہا ہاؤ لائے وقت وکلنا بہا قوم لیسو بہا بے کافری، ہم نے قوم کو وکیل بنا دیا، اگر یہ کافر ہو جائیں تو ہم کو فکر نہیں ہے، یہ قوم ہے جو حفاظت کرے گی تیری، تو کفر نہیں کرے گی، تو کفر نہیں کرے گی، اس قوم کے افراد بتلائے، اس قوم کا تعارف کروایا، اس قوم کی سطح کو بتلایا، اس قوم کے لیول کو بتلایا، اس قوم کے سطح ذہنی کو بتلایا، اور کے بعد کا دیکھو ایسی قوم جو شجاع ہو، بہادر جو شجاع ہوگی وہی صدیق ہوگی، وہی صدیق ہوگی، اس لیے کہ صداقت شہر شجاعت نہیں، کیوں؟ اس لیے کہ جہاں شجاعت نہیں ہے وہاں صبر نہیں ہے، صابر وہ ہوتا ہے جو شجاع ہوتا ہے، اور شجاع وہی ہوتا ہے جو صدیق ہوتا ہے، تو صداقت سے صبر تک کیا رب ہے، اب آپ سمجھے، اب اس کے بعد یاد رکھیے جس کے قلیل بھی ہے صبر حسین بھی ہے، اقبال کا سلسلہ، خلیل بھی ہے صبر حسین بھی ہے مالک ہے وجود میں بدر و حنین بھی ہے، خلیل سے لے کے حسین تک، صداقت سے لے کے صبر تک، یہ سکھا درست ہوئی، یہ سکھا درست ہوئی، تو کس کی سکھا درست ہوئی، یا حسین سطح درست ہوئی یا براہیمی سطح درست ہوئی، اگر براہیمی سطح درست ہوئی تو ان من سیاتہ ہی لے آیا،
ابراہیم خلیل کو پیش کرنے کی کوشش ہی نہیں. اردو ادب خالی تھا, اردو ادب خالی تھا, مگر جہاں اس صداقت ابراہیمی کو صبر حسین سے قریب تر کیا, مسلسل کر دیا, وہاں پتا چلا ایک مفکر جانتا ہے, ایک مفکر جانتا ہے کہ اس صبر کا آغاز صداقت ہے, اس صبر کا آغاز صداقت ہے. کوئی اور نام آ ہی نہیں سکا, کوئی اور نام آ ہی نہیں سکا. بے اختیار کہنا پڑا امبال کو کہ سچے خلیل صبر ہوتا ہے. اور اب جگہ اگر درمیان میں رہ گئی تو بس اتنی کہ ماری کا بدر ہونا ہے والی.